السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر نو اور میں ہوں مدثر احسن۔ آج کا ولاگ سے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو آج کا ولاگ ہے وہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے پی پی نوے، وہاں سے عرفان اللہ خان نیازی جیتے ہیں لنڈی نشیب کے بوائز اسکول اور گرلز اسکول سے، تو اس کی سیلیبریشن پارٹی ہے۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں۔ تھینک یو۔ Yeah!
11,000 کی لیڈ سے عرفان اللہ خان نیازی جیت گئے. Thank you.